बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। आज की वीडियो नाज़रीन जो बात होगी वो फलस्तीन के ऊपर भी होगी और नवाज शरीफ पाकिस्तान पहुंचने वाले हैं या पहुंच गए होंगे, जो भी उनका तमाशा लगा हुआ है उस पर भी बात होगी। तो यार सबसे पहले एक दो भाइयों ने नीचे कमेंट्स किए तो उनको पहले जवाब देते हैं फलस्तीन के मामले पर। वो कहते हैं कि फलस्तीन पर आप बात नहीं कर रहे, तो चलो बात करते हैं, उनको कुछ समझाते हैं, हो सकता है उनको समझ आ जाए। फिर जो है ना वो नवाज शरीफ और जो मीनार पाकिस्तान मामले हो रहे हैं उस पर बात करेंगे। यार सबसे पहले आप खुद समझदार हैं, आजकल का जो ये जदीद जमाना चल रहा है, दौर चल रहा है, पीरियड चल रहा है, तो इसमें आपको समझाने की कोई जरूरत नहीं है, खुद भी समझदार है। आपने कहा कि आप फलस्तीन के ऊपर बात नहीं कर रहे। यार मैं फलस्तीन पर क्या बात करूं, मुझे आप बताएं। क्या मेरे हाथ में कोई एटम बम है या कोई बंदूकें हैं या कोई क्लाशनकोफे हैं या कोई तोपें हैं या मिसाइल है? कुछ भी नहीं है। अगर मैं यहां पर खड़े होकर जो मेरे साथ सड़क गुजरी है इसको बुला करके खड़ा हो जाऊं फलस्तीनियों के हक में या नारे बुलंद करूं, तो इससे क्या फर्क पड़ेगा इसराइल को? कुछ भी फर्क नहीं पड़ना, कुछ भी फर्क नहीं पड़ना। दूसरा, आपने कहा कि ये मामला, मेरी बात सुने, आप कहते हैं कि 20 लाख बंदा फलां शख्स दे रहे, 30 लाख बंदा फलां शख्स दे रहे, उनको बॉर्डर खोलकर जाने का रास्ता दें। तो यार यहां पर 1 करोड़ बंदा भी भेज देते हैं। फर्ज करें पाकिस्तान से, आप कहते हैं ना पाकिस्तान से हम 1 करोड़ बंदा भी भेज दें, तो आगे 1 करोड़ बंदा जाकर इसराइल का क्या बिगाड़ेगा? इसराइल ने तो एक मिसाइल मारना है, छुट्टी हो जाएगी। आप अपने दिमाग का थोड़ा इस्तेमाल करें। इसराइल के खिलाफ अगर लड़ना है आपने, तो आपके पास सबसे पहले टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। वो टेक्नोलॉजी, जदीद हथियार जो इसराइल के पास है, आप अपने नारों से या 10 लाख बंदा भेजने से या 20 लाख बंदा भेजने से नहीं जीत सकते। आपके पास क्या हो? टेक्नोलॉजी हो, आपके पास जदीद किस्म का असला हो, आपके पास जंगी हथियार हो, जंगी तैयारे हो, तब जाकर आप इसराइल का मुकाबला कर सकते हैं। आप देखें कि क्या वहां पर हमास के लोग नहीं लड़ रहे हैं, लेकिन उनके पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है जो इसराइल के पास है, वो मिसाइल नहीं है, वो जहाज नहीं है जो इसराइल के पास है। तो यहां पर जो लोग बड़े बड़े ऐसे समझ लेंगे नारे लगा रहे हैं, तो उनको यही पैगाम है कि आप जो समझते हैं कि ये करें वो करें, मैं कोई कुत्ता नहीं हूं जो यहां पर भौंकता रहूं इसराइल के खिलाफ। मैं भी इंसान हूं, आप भी इंसान हैं। इसराइल के खिलाफ लड़ने के लिए आपके पास हिकमत अमली होनी चाहिए, आपके पास ट्रेंड फोर्सेज होनी चाहिए जो वहां पर उसका मुकाबला करें। ऐसा तो हो ही नहीं सकता कि आप बगैर किसी चीज के या नारों से इसराइल का मुकाबला कर सके। इसराइल तो आपके अंदर तक घुसा हुआ, यह भी आपको मालूम होना चाहिए। अमेरिका और बरतानिया के पास जो जदीद किस्म की टेक्नोलॉजी है या असला वगैरह, ये सबसे पहले वो इसराइल बनाता है, उसके बाद उन तक पहुंचे, फिर उनसे हमारे लोग खरीद कर आते हैं। और पाकिस्तान में ये बनाते हैं F-16 हो गया, ये थंडर वगैरह, ये किसने बनाए? ये उधर अमेरिका से ही मंगवाए गए ना। तो ये सब चीजें इसराइल से बातें करने से मुकाबला नहीं होगा, रैलियां निकालने से मुकाबला नहीं हो सकता। हाँ, इससे आप अपने गुस्से का इजहार करते हैं, फलस्तीनियों से मोहब्बत का इजहार करते हैं, ये तमाम चीजें होती हैं। बाकी आप कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि आपके पास जदीद किस्म का हथियार हो, फोर्सेज हो, एयर के भी और बरी भी, बहरी भी, तब जाकर आप मुकाबला करेंगे। इस तरह से आप मुकाबला नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं कर सकते, कुछ भी। हाँ, बातें जरूर कर सकते हैं। वो बातें चाहे आप इधर अमेरिका में बैठकर करें या इधर पाकिस्तान में बैठकर करें या उधर लाहौर में बैठकर करें या उधर कराची में बैठकर करें, बातों शातों से इसराइल को कुछ फर्क नहीं पड़ना। ये 58 ममालिक के जो सरबराह है ये बातें कर रहे हैं, या आज 10वां 12वां रोज़े जंग का ये मुजम्मत पे मुजम्मत, मुजम्मत पे मुजम्मत, मुजम्मत पे मुजम्मत, तो मुझे बताइए क्या मुजम्मत पे मुजम्मत, मुजम्मत पे मुजम्मत करने से इसराइल रुका? नहीं रुका ना। क्या इनके पास वो दमखम नहीं है, वो जुरत नहीं है, वो प्लान नहीं है, वो असला नहीं है जो इसराइल के ये मुकाबला कर सके? एक 70-75 लाख की आबादी का मुल्क, तो करोड़ों की तादाद में अरबी बैठे हुए, उनको लताड़ के बैठा हुआ है, डंडा दे के बैठा हुआ है। क्यों बैठा हुआ है? उसके पास जदीद किस्म की टेक्नोलॉजी है, उसके पास अफवाज है और वो डंडा दे के बैठा हुआ है।
اور وہ تباہ بھی کر چکا ہے، سیریا کو تباہ کیا، عراق کو تباہ کیا، لیبیا کو تباہ کیا، سب کو. تو ان کی جرات کیوں نہیں تھی ان کو تباہ کریں؟ کیونکہ یہ کمزور ہے، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، عیاش ہیں، بدماش ہیں، یہ کچھ ہے، اور اس نتیجے میں وہ یہ اسرائیل کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو کچھ اپنے عقل کا استعمال کرے. آپ اس طرح باتیں کرنے سے یا بڑی بڑی ویڈیو بنانے سے ویوز حاصل کر سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن فلسطینیوں کی ایک ریت کے ذرے برابر بھی آپ ہیلپ نہیں کر سکتے. جب آپ ہیلپ نہیں کر سکتے تو پھر یہ بڑی بڑی باتیں کرنے کا کیا فائدہ؟ تو پھر یہ لولی پاپ دینے کا کیا فائدہ؟ کوئی فائدہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اظہار یکجہتی کیا آپ کے لیے؟ اچھا آپ ہمدردی رکھتے ہیں تو اور کوئی نہیں ہمدردی رکھتا؟ سب لوگ ہمدردی رکھتے ہیں، جتنے بھی پاکستان میں وہ ہمدردی رکھتے ہیں ایز اے انسانیت، وہ بھی ہمدردی رکھتے ہیں. جو غیر مسلم بھی ہیں وہ بھی، یہ رونالڈو ہو گیا، یہ بڑے بڑے فٹ بالر جو ہیں یہ نہیں رکھتے، یہ بھی رکھتے ہیں. تو یہ وہ یار چیزیں ہیں جس کا آپ تھوڑا سوچ سمجھ کے یہ نا وہ بات کیا کریں. اور دوسرے ٹاپک پر چلتے ناظرین، آج لاہور کے اندر جو مینار پاکستان ایک بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہے ہیں. تو یاد رکھیے کہ پاکستان کے اندر یہ جو جلسہ ہو رہا ہے، یہ جو جلسہ ہو رہا ہے یہ اس وقت ہو رہا ہے جب پورے دنیا کے اندر فلسطینیوں کے حق میں ریلیاں نکالی جا رہی ہیں. ایسے سمجھ لیں کہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ یہ بمباری، یہ دہشت گردی فی الفور بند ہو. تو اس سلسلے میں نواز شریف کی جانب سے یہ ریلی کرنا، تو مجھے بتائیے، یہ جشن منانا اس کے ویلکم کی صورت میں، تو مجھے آپ خود بتائیے کہ نون لیگ اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہے یا فلسطین کے ساتھ کھڑی ہے؟ آپ خود بتائیے. نون لیگ اسرائیل کے ساتھ کھڑی ہے. اگر ان کے اندر غیرت ہوتی، نواز شریف جس طرح سے آ رہا ہے یہ سمپل طریقے سے آتا، سادگی کے ساتھ آتا اور آ کر عوام کا شکریہ ادا کرتا، فلسطینیوں کو خراج تحسین پیش کرتا، اور اس کے بعد جو اس کی سرگرمیاں ہوتی وہ کرے. کیونکہ ہمیں تو معلوم ہے ان کے لیے الگ قانون ہے، غریبوں کے لیے الگ قانون ہے، یہ سسٹم ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کیا کریں کہ جشن منائیں، پورے پاکستان کے جتنے بھی دلال ہیں وہ عوام کو اکٹھا کریں اور اکٹھا کر کے مینار پاکستان لے جائیں اور مینار پاکستان سے پھر اس بڑے دلال کا استقبال کریں اور جھمارو اور وہاں پر مجرے ہوں، یہ چیزیں ہوں. یہ اس وقت ہوتی ہیں اگر آپ فلسطین فتح کر چکے ہوتے، یہ اس وقت ہوتی ہیں جب آپ کشمیر فتح کر چکے ہوتے، یہ اس وقت ہوتی ہیں جب آپ اسرائیل کو شکست دے چکے ہوتے، یہ آپ اس وقت کرتے جب آپ ہندوستان کو ہرا چکے ہوتے. ایسا تو ہے ہی نہیں، غربت ہے یہاں پر، سب کچھ ہے، لیکن آپ وہی بدماشیاں، وہی سب کچھ کر رہے ہیں. کچھ تو آپ لوگوں کے اندر حیا ہونی چاہیے، کچھ تو شرم ہونی چاہیے جو آپ اتنی پروٹوکول کر رہے ہیں. دوسرے سے ناظرین جو کل جھڑپ ہوئی ایسے ہوئی کہ تحریک لبیک پاکستان کچھ لوگ، جس طرح مینار پاکستان تو مشترکہ ہے نا، اس میں نون لیگ بھی جا سکتی ہے، کاف لیگ بھی جا سکتی ہے، پیپل پارٹی بھی جا سکتی ہے، ٹی ایل پی بھی جا سکتی ہے. یعنی پاکستان کی جتنی بھی مذہبی اور سیاسی جماعتیں ہیں ان کو یہ رائٹ ہے، ان کو یہ حق ہے کہ وہ مینار پاکستان جا کر اپنا جلسہ بھی کر سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں. ان کو کوئی نہیں روک سکتا، کوئی بھی نہیں روک سکتا، نہ کسی کے اندر جرات ہے. تو اس طرح ٹی ایل پی کے لوگ بھی وہاں پہنچ گئے نواز شریف کا یہ گند خرابہ دیکھنے کے لیے. جب یہ وہاں پر پہنچے تو نون لیگ جو گنڈے تھے، کیونکہ میں نے وہ ایک ویڈیو شیئر کی تھی کہ ٹی ایل پی کا ایک نوجوان سٹیج پر چڑھا ہوا تھا اور وہ نعرے لگا رہا تھا، تو انہوں نے یہ چیز دیکھی تو ان کو غصہ آ گیا کہ آپ ہمارے خلاف ایک تو نعرے لگاتے ہیں، دوسرا پھر یہاں پر بھی آپ آ گئے، یہ گنڈا گردی ہم نہیں چلنے دیں گے. تو اس پر پھر ہاتھا پائی ہوئی اور ایک دوسرے کو دھکے دیے گئے. تو یہ وہ معاملات ہوئے. باقی جہاں پر کوئی بڑی قیادت جس طرح ٹی ایل پی کی یا ان کی، وہ آپس میں نہیں ٹکرائی، بلکہ یہ چھوٹے عام کارکن تھے جو وہاں پر پہنچے اور جب ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی تو الجھے، ایک دوسرے کو تھپڑ مارنے تک یہ سچویشن بنی ہوئی ہے. باقی جو نواز شریف کر رہے فلسطینیوں کے ساتھ اور یہ جو جشن منا رہے ہیں بے غیرتی کے سمائے، اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. یہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے اور لعنت ہے ان لوگوں پر جو اس وقت یہ کام کر رہے ہیں. ان کو ڈوب کر مر جانا چاہیے، ان کو شرم آنی چاہیے ان بے غیرتوں کو، یہ جو بے غیرتی کے اڈے کھول کر یہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ شرم کا مقام ہے ان کے لیے، شرم کا. یہ اگر چیزیں کرنی تھی تو پھر آپ فلسطینیوں کے ساتھ نہیں بلکہ اسرائیلیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. پھر جو پاکستان کے اندر فلسطینیوں کے ساتھ کھڑی ہے وہ ٹی ایل پی کھڑی ہے، ٹی ایل پی کھڑی ہے، ٹی ایل پی کھڑی ہے، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں کھڑی. ہاں کوئی اور کھڑا ہے تو وہ پھر مجھے بتائے کہ یار ہم بھی کھڑے ہیں، ہماری فلان جگہ پر ریلی ہوئی یا ہماری جماعت کا فلاں سربراہ اس نے یہ پیغام دیا
اور فلاں طریقہ ہمارا جلسہ جلوس ہو رہا ہے، وہ پھر آپ دکھائیں تو انشاءاللہ پھر آپ کی بھی تعریف کریں گے. یہ تین ناظرین ہم تین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.